हेलो अगेन, मैं वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे जुलाई द 3rd, ताज़ा तरीन। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि जो बातें मैं करूँगा आपको देसी चैनल पे 2 दिन बाद पता चलेंगी। क्या आपको पता है कि ट्रंप साहब ने सदारत के पहले साल में ही $2.2 बिलियन कमा लिए और उन्होंने 900 पेजेस का टैक्स डॉक्यूमेंट साइन किए। हम इस पर बात करेंगे। अमेरिका ईरान से भी हार गया, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, सारी दुनिया कह रही है। अभी मैं शिकागो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को सुन रहा था, प्रोफेसर जॉन, वो भी यही कह रहे थे कि बड़ा अंडर एस्टिमेट किया अमेरिका ने। हम उस पर बात करेंगे। हम उस पर बात करेंगे कि ट्रंप साहब, JD वेंस और उनके जनाब फॉरेन अफेयर्स के मार्को रूबियो, ये तीनों अलग अलग पेजेस पे। मैं आपको बताऊंगा क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ। ये बताया जा रहा है कि इजराइल ने ये प्लॉटिंग की थी कि ईरान के टॉप नेगोशिएटर्स को वो मार देगा, और ये बात ईरान को मुबैना तौर पे अमेरिका ने इत्तला दी इस बात की। लेकिन कोई नई बात नहीं है। इजराइल तो इस पीस की फेवर में ही नहीं है, क्योंकि उसको ये है कि लेबनान से हिजबुल्लाह को निकालो, वो जो यमन में हौसी है उनको ख़त्म करे। यानी ईरान उनको सपोर्ट करता ना, तो इजराइल का ये कि उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन इजराइल में और अमेरिका के रिलेशनशिप में टेंशन आ रही है, क्योंकि मैं नेतन्याहू को सुन रहा था, उन्होंने कहा हमें अमेरिका से कुछ एड वेड नहीं चाहिए, ये वेलफेयर है। ऐसी बात पहले तो कभी नहीं सुनी थी। हम उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। पाकिस्तान में 2-4 बड़ी अजीब व गरीब बातें हुई हैं। एक तो ये हुआ है कि जो तहरीक लब्बैक है, जिसके साथ अनस रिजवी गायब है, कल तकरीबन उनके 15,000 लोग पूरे मुल्क में आ गए बाहर बगैर लीडर्स के। ऐसा क्यों, हम उस पर बात करेंगे। जियो TV ने 10 मुहर्रम को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका की शबीह दिखाई, जो इंतहाई संगीन जुर्म है। और जियो TV तो आपको पता है उल्टी सीधी चीज़ें करता रहता है, लेकिन इसका नोटिस लिया गया है और तहरीर लब्बैक भी इसीलिए आई थी। दूसरी जानिब इसाक डार, जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने 2 फॉरेन लड़कियों को वीज़ा दिलवाया पाकिस्तान आने का, और अपने नवासे के कहने पे। और उनके नवासे ने न सिर्फ ये कि उन दोनों लड़कियों गैंग रेप करवाया, बल्कि उनसे $15 लाख तवान भी मांगा। तो अब अजीब व गरीब बात है। मरियम नवाज़ ने क्विक एक्शन ये लिया कि उसने कहा कि लड़कियों को फौरी तौर पे बाजियाब किया जाए। तो लड़कियां आ गई, फॉरेन लड़कियां दोनों। यानी ये अजीब व गरीब बात है, सारी दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी हो रही है। तो अब डिमांड ये की जा रही है कि इसाक डार रिज़ाइन करे। और कहाँ से डिमांड आ रही है आपको हैरानी होगी। DG, ISPR और ISI से, बकौल शख्स से। हम इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। फीफा वर्ल्ड कप जो ज़ोर शोर से जारी है, अभी कनाडा डे की तकरीबात में ज़रा लोगों ने देखना और सुनना थोड़ा कम कर दिया था। लेकिन ये कि अब कनाडा हो गया, कनाडा के जो होना था 1 जुलाई से, आज 3 जुलाई हो गई। थोड़ी सी हम उस पर भी बात करेंगे। और जनाब हम इस पर बात करेंगे कि जो US, कनाडा और मैक्सिको का जो ये ट्रेड है, ये रिव्यू ड्यू हो गया इस हफ्ते। तो डग फोर्ड साहब वहाँ पहुँचे, और मैं सुन रहा था एक चैनल, उस पर बता रहे थे कि डग फोर्ड साहब ने क्या बात की अमेरिका से, ऐसे कमरों में जाके जहाँ ना कैमराज हैं और ना उसकी कवरेज बाहर आई है, लेकिन उन्होंने अच्छी बात करके आए। लेकिन उनसे पहले मैक्सिको पहुँच गए थे, तो वक्त मिला तो हम उस पर भी थोड़ी सी बात करें। तो आइए जनाब, हम आपको बताते हैं कि ट्रंप साहब ने अपनी सदारत के पहले ही साल $2.2 बिलियन प्रॉफिट कमा लिया, चाहे वो क्रिप्टो हो या दूसरे बिजनेसेस हो। और 900 पेज का उन्होंने अपना टैक्स डॉक्यूमेंट दाखिल कर दिया। अब ट्रंप साहब इसमें अकेले तो नहीं है, प्रेसिडेंट ट्रंप, इसमें उनके बेटे भी हैं। और अब तो बैरन, जो छोटा बेटा, वो भी बड़ा हो गया है। उनके दोनों बेटे, 3 बेटे शामिल हैं इसमें, और फैमिली के दूसरे मेम्बरान शामिल हैं। लेकिन ट्रंप फैमिली को 2.2 बिलियन का फ़ायदा पहले साल में हो गया। जब उनसे क्वेश्चन किया गया तो मैं सुन रहा था, तो उन्होंने कहा आप भी कमा सकते हैं, आपने वहाँ फलानी जगह नहीं कमाया है वो। लेकिन ये अनप्रेसिडेंटेड है। अजीब व गरीब बात है कि पहले उन्होंने डील कट की अपने इनकम टैक्स के बारे में, और अब इस तरीके से उन्होंने प्रॉफिट शो किया। और नोट कीजिएगा बात कि ओबामा 8 साल सदर रहा अमेरिका का, उसने जो डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए हैं वो सिर्फ 8 या 9 पेजेस के, मैं ख्याल है 8 पेजेस के, वो भी प्रेसिडेंट रहा है। लेकिन दोनों में कितना फ़र्क है। अब ये कहना बड़ा मुश्किल है कि ट्रंप साहब जो सेकंड टर्म जीते हैं, या जिन लोगों ने उनको जिताया, मकसद क्या था इसका। देखिए, सभी जानते हैं ट्रंप साहब जो हैं किस किस्म के, वो तो बादशाह सलामत है, जो कह दिया वो कह दिया। लेकिन अब क्या हो रहा है कि पूरी दुनिया में अमेरिका की बड़ी सुबकी हो गई ईरान वॉर से, ईरान से मार खाने के बाद।
اور میں بھی سن رہا تھا شکاگو یونیورسٹی کے پولیٹیکل پروفیسر کو، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ امریکہ نے یہ بڑی غلط کی تھی، بہت انڈر اسٹیمیٹ کیا تھا ایران کو اور منہ کی کھا لی. یعنی اب $30 ارب ایران کو دیے جا رہے ہیں کہ ری بلڈنگ کے لیے، اور کہاں سے لا رہا ہے؟ امریکہ تو نہیں دے گا، امریکہ اپنے دوستوں سے لا رہا ہے، UAE وغیرہ سے. اب ان لوگوں نے یہ ڈیمانڈ کیا کہ ایران کے ساتھ جو بھی پیس کا ایگریمنٹ کیا جائے، جو بھی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہو، ہم سے بھی ڈسکس کرو. ایون سعودی عربیہ نے بھی یہ بات کہی ہے، UAE نے بھی کی ہے، اور کرنا بھی چاہیے، اس لیے کہ پیسہ تو انہی کے پاس سے آ رہا ہے نا. ایران کے مزے، ایران نے امریکہ کو سبکی بھی کروا دی، بے عزتی بھی کروا دی، وار بھی جیت لی، ان کا نیوک پروگرام بھی ختم نہیں ہوا. اور پچھلے دنوں سے میں نے نوٹس کیا تھا کہ JD وینس بہت بول رہے ہیں، لیکن جن کی پورٹ فولیو ہے، جن کو بولنا چاہیے، یعنی روبیو نہیں بول رہے تھے. اب انہوں نے اپنی زبان کھولی اور انہوں نے کہا کہ بھائی جو ایران کا ابھی جو ریڈیکل رجیم ہے وہ تو ہم چینج کرانے میں ناکام ہو گئے، وہ تو ابھی تک ہے، اس کو وہ ریڈیکل کرے. اور بات بھی صحیح ہے کہ نہ تو رجیم چینج ہوا، نہ نیوک پہ کوئی بات ہوئی. اور اب تو ٹرمپ صاحب کو میں نے خود سنا 2-3 دفعہ، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اگر اور لوگ بلسٹک میزائل بنا سکتے تو ایران کیوں نہیں بنا سکتا؟ ایران کے پاس بھی ہونا چاہیے. یعنی سلولی اب وہ اس بات پہ آ رہے ہیں کہ ایران بھی جو ہے بے شک وہ نیوک نہ بنے، وہ نیوکلیر بام ایٹم بام نہ بنائے، لیکن بلسٹک میزائل بنا سکتا ہے. ایران نے اپنا پروگرام ختم نہیں کیا اور ہارموز بھی نہیں کھولی جس طریقے سے امریکہ چاہ رہا تھا. لمیٹڈ ایکسیس ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ نے جو یہ 100 دن ہو گئے تقریباً وار کو، اس میں سوائے اس کے کہ امریکہ کے $2 بلین کا لاس ہو گیا، اور تو کچھ امریکہ کو حاصل نہیں ہوا ایران سے، اور جھکنا ہی پڑا. اور اب ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ کافی فلیکسیبلٹی شو کر رہے ہیں کہ ایران کے پاس یہ بھی ہونا چاہیے، چلو ٹھیک ہے ہم بعد میں بات کر لیں گے، یہ جو ایران کے پاس یورینیم ہے اس کی بعد میں بات کریں گے، ہم نیوکس پہ بات کریں گے. تو بھائی آپ نے وار کس لیے کی تھی؟ نہ آپ نے رجیم چینج کیا، نہ آپ نے ان کا نیوک پروگرام ختم کیا، نہ آپ کو ہرموز کے اوپر کنٹرول ملا اسٹریٹ کے اوپر. تو آپ نے وار کس بات کی؟ امریکن کو تو آپ نے یہی چورن بیچا تھا نا کہ ہم یوں ختم کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. کچھ نہیں ہوا، آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوا. امریکہ ایکچولی US جو ہے اٹ ہیز لاسٹ اندر وار. ہر جگہ سے مار کھا کے آ جاتے ہیں، افغانستان سے، ادھر سے ادھر سے. لیکن یہ کہ بہرحال ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے. امریکن عوام عجیب ہے کہ اس کے خلاف سڑکوں پہ نہیں نکل رہا ہے. سڑکوں پہ نکلنے کی بات کروں تو جناب تحریک لبیک آپ کو یاد ہوگا کہ کس طریقے سے فوجیوں نے اس کو چند دنوں میں ختم کر دیا، اتنی بڑی تحریک کو. اور اس کے جو دونوں بھائی تھے، سعد رضوی اور انس رضوی، وہ اب تک غائب ہیں، ان کا پتہ نہیں کہاں ہے. یقیناً وہ فوجیوں کی تحویل میں ہوں گے اور صحیح سلامت ہوں گے، لیکن وہ غائب ہیں، کچھ نہیں پتہ. آل آف اے سڈن پورے ملک میں تحریک لبیک کے 14-15 ہزار کارکنان سڑکوں پہ نکل آئے. وجہ کیا تھی؟ کہ جیو TV جو الٹی سیدھی چیزیں دکھاتا ہے، مجھے کبھی پسند نہیں آیا جیو کے پروگرام، اس نے 10 محرم کو غالباً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ دکھائی. اب یہ آج تک تو کبھی ہم نے اپنی زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ یا تصویر یا خاکہ ایسا کچھ نہیں دیکھا. یہ تو ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے نا مسلمانوں کے لیے. تو 2-4 دن 5 دن تو معاملہ دبا رہا، کیونکہ 10 محرم کو بھی کافی دن ہو گئے. لیکن آل آف اے سڈن اب یہ تحریک البیک والے باہر آ گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سویر پنشمنٹ دی جائے جیو کو. اینڈ آئی تھنک یس، کیونکہ اگر آج جیو کا ہاتھ نہیں رکا تو آئندہ پتہ نہیں کیا کیا دکھایا جائے گا. پہلے ویسے اگر آپ دیکھیں تو حضرت موسیٰ کی، حضرت عیسیٰ کی، ان سب کی تصاویر تو آتی ہے، لیکن میرے آقا کی تو اور بات ہے نا. میرے آقا تو سردار الانبیاء ہے اور ان کی تصویر تو ہے ہی نہیں جو آپ دکھائیں گے، تو ان کی شبیہ کیسے آپ دکھائیں گے؟ بہرحال اس کو کنڈیم کیا جا رہا ہے. دوسری جو خطرناک بات پاکستان میں ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب نے، یعنی کہنا چاہیے نا، ہاربر جو کرتا ہے یعنی مدد کی، ویزا دلانے میں 2 فورن کی لڑکیوں کو، فورنرز کو، جو پاکستان پہ ان کے نواسے نے پاکستان بلایا وزٹ پہ، پھر ان کو قید کر لیا، ان کو گینگ ریپ کیا سب نے، اور ان سے اب $15 لاکھ مانگ رہے ہیں تاوان. یعنی یہ سب کچھ کر رہا ہے جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کا نواسا. اور اسحاق ڈار کون ہے؟ نواز شریف کا سمدھی. یعنی نواز شریف کی چھوٹی بیٹی جو ہے اس کی شادی اسحاق ڈار کے بیٹے علی سے ہوئی ہے، علی ڈار سے. اور وہ ان کی بیٹی کی پہلی شادی نہیں، جیسے میں نے کئی دفعہ بتایا کہ جب انہوں نے ڈیل کٹ کی تھی سعودی عربیہ میں، تو اس ڈیل میں یہ بھی شامل تھا کہ جو چھوٹی بیٹی ہے مریم کی چھوٹی بہن، اس کی شادی ایک عرب شہزادے سے ہوگی ٹیمپریری، پتہ نہیں کتنے دن رہی وہ. اس سے دوبارہ پھر اسحاق ڈار کے بیٹے نے شادی کی، اور ڈیل کٹ یہ ہوئی تھی کہ بھائی دبئی میں تمہیں جائیداد دیں گے. تو دبئی میں اسحاق ڈار کے اور علی ڈار وغیرہ کے 4 یا 5 ٹاور ہیں پورے. تو نواز شریف نے ایسے ہی تو نہیں ان کو کہہ دیا تھا کر لو میری بیٹی سے شادی.
بہرحال یہ افسوس کی بات ہے کہ وہ اس میں شامل ہیں اسحاق ڈار صاحب، اور اب مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ریزائن کریں، اور مطالبہ مبینہ طور پہ کون کر رہا ہے؟ ISI والے اور GGS پر. وہ انہوں نے اپنے جتنے ٹٹو صحافی ان کو بھی کہا ہے کہ بھئی تحریک چلاؤ، اسحاق ڈار ریزائن دے، اور میرا خیال ہے پریشر اتنا ہے کہ اسحاق ڈار کو ریزائن کرنا پڑے گا. جناب میں تو بہت باتیں کرنا چاہتا تھا، بتانا چاہتا تھا کہ US، کینیڈا اور میکسیکو کا جو اگریمنٹ ہے وہ ریویو کے لیے آیا، اور ڈگ فورڈ صاحب وہاں پہنچے تھے، انہوں نے کیا بات کی، لیکن بہت لمبا ہو جائے گا، آپ لوگ نہیں سنیں گے. اور فیفا کی بھی کوئی بات نہیں ہوئی، کینیڈا کی بھی بات نہیں ہوئی، تو یہ سب میں اگلے ولاگ کے لیے چھوڑتا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی.